हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज की हमारी वीडियो का ताल्लुक है फ़लस्तीन और इजराइल के हवाले से। तो चलिए चलकर देखते हैं कि मुफ्ती तारिक मसूद ने आज की अपनी वीडियो में क्या बयान फरमाया है। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आप हज़रात को मालूम है कि गज़ा में इस वक्त जो हालात चल रहे हैं, जो इसराइल की तरफ से जुल्म और बर्बरियत का बाज़ार वहाँ गर्म है, वो किसी भी शख्स से मख्फी नहीं है। सारी दुनिया जानती है उनके हालात को। मेरी तरफ से बयान में ताख़ीर इस वजह से हो रही है इस बारे में बात करने में। एक तो सफ़र की वजह से मैं कई दिनों से तकरीबन 1.5 हफ़्ते से ज़्यादा हो गया मुसलसल सफ़र में हूँ। अभी भी मैं मस्कत में हूँ। हमारे ओमानी भाइयों ने मुझे ये अपनी पगड़ी भी पहना दी है, तो उसी पगड़ी को पहन के मैं आपसे इस वक्त मुखातिब हूँ। और दूसरी ताख़ीर की जो वजह हुई है, एक सफ़र, और दूसरी वजह ये कि मैं ये देखना चाह रहा था कि हम उन फ़लस्तीनी मुसलमानों के लिए जो गज़ा में इस वक्त जुल्म और बर्बरियत का शिकार हैं, वहाँ हम उनकी मदद कैसे कर सकते हैं। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह कुछ ज़राए मुझे पता चले, तो मैंने कहा कि मैं फिर, ताकि जब मैं कोई इस बारे में बात करूं तो उनकी मदद हम कैसे कर सकते हैं, उन तक हम इमदाद कैसे पहुंचा सकते हैं, ताकि थोड़ा सा इस बारे में मैं गाइड कर सकूं। तो ये वजह बनी है मेरी एक रिकॉर्डिंग में ताख़ीर की। देखिए, दो चीज़ें हैं जिसमें हमें अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। पहली बात तो ये कि हम थोड़ा सा हिस्ट्री की तरफ जाते हैं, ताकि आपको पता चले कि इस पूरी जंग में इसराइल जालिम है, फ़लस्तीनी मज़लूम है। क्योंकि रिसेंटली जो वाक़या हुआ, जिसमें फ़लस्तीनियों की तरफ से एक तंजीम की तरफ से एक हमला होता है इसराइल पर, जिसमें बहुत सारी औरतें, बच्चे, उनके दावा किया जाता है कि वो हलाक हुए, और फिर पूरा यूरोप मुत्तहिद हो गया, अमेरिका मुत्तहिद हो गया, एहतजाज करने लगे। बात यह है कि हम, ठीक है, हम तो कतन इसके कायल नहीं है कि औरतों और बच्चों को निशाना बनाया जाए लड़ाई में, जंग में, लेकिन ये सिलसिला शुरू कहाँ से हुआ था। जब भी इस तरह का कोई सिलसिला होता है तो अलबादी अल अज़लम, अरबी की एक मशहूर कहावत है कि जो पहल करने वाला होता है ना, वो बड़ा जालिम होता है। असल जालिम वो होता है। ये हालात यहाँ तक पहुँचाया फ़लस्तीनियों को किसने है। आप अगर एक तरफ एहतजाज कर रहे हैं तो आप दूसरी तरफ भी तो एहतजाज करें। आप हजरात को मालूम है, अगर हम 125 साल पीछे जाते हैं तो जब दूसरे जंगी अज़ीम के ख़ात्मे का टाइम था, यहूदियों ने उस वक्त मुतालबा किया बरतानिया से कि हमें फ़लस्तीन में एक अलग रियासत चाहिए। यहूदी पूरी दुनिया में एक रियासत बनाना चाहते थे। इसके लिए मुख्तलिफ मुल्कों का इंतखाब किया गया, लेकिन उस पर इत्तेफाक ना हुआ। तो यहूदियों के जो बड़े थे, जो ज़्यादा शातिर दिमाग थे, उन्होंने कहा कि अगर हम इसमें मजहबी तड़का लगा दें और यहूद कौम को हम मज़हब के नाम पे जमा करना शुरू कर दें, तो मज़हब एक ऐसी चीज़ है जिसकी बेस पे लोग इकट्ठे हो जाते हैं। यहूदियों ने, जो सहयूनी हैं, उन्होंने ये नारा लगाया कि बैतुल मक़दिस चूँकि सुलेमान और दाऊद अलैहिस्सलाम का मरकज़ रहा है, यहूदियों का क़िबला रहा है, और वहाँ से हमारी खिलाफतें दुनिया पे कायम हुई हैं, लिहाजा वो हमारा है और हमें वहाँ जमा होना है। पूरी दुनिया में एक अमन की, एक जंग अज़ीम के बाद एक अमन पैदा होने लगा था। एक खामखा में शोशा छोड़ दिया गया कि जी बैतुल मक़दिस को में यहूदियों को लाके आबाद किया जाए, और इसके पीछे आबादकारी के पीछे मंसूबा ये था कि यहूदी वहाँ पे एक अलग रियासत बनाए। आपको मालूम है कि दुनिया में कोई कंट्री इसकी इजाज़त नहीं देता कि आप किसी कंट्री में जाके आबाद होना शुरू हो जाएं और आपकी नीयत ये हो कि मैं वहाँ एक अलग रियासत बनाऊंगा। दुनिया में आज भी कोई कंट्री इसकी परमिशन आपको कतन किसी सूरत में नहीं देगा। इसके लिए बरतानिया का सहारा लिया गया। 1917 में बरतानिया ने ऐलान किया कि जी हम यहूदियों को फ़लस्तीन में आबाद करेंगे। दुनिया में बड़ा शोर शराबा हुआ इस पर कि ये क्या हो रहा है। बरतानिया ने यकीन दहानी कराई कि फ़लस्तीनियों के जो हुकूक हैं, उनका जो हक़ खुद मुख्तारी है, वो इससे बिल्कुल भी मुतासिर नहीं होगा, जो हकीकत में एक बहुत बड़ा झूठ बोला गया था दुनिया के सामने। बिलाखिर यहूदी आबाद होने लगे और दुनिया से 33% यहूदी चंद सालों में, 10-15 साल के अरसे में पूरी दुनिया से सिमट के फ़लस्तीन में इकट्ठे हो गए, और वहाँ पर सोरिशें होने लगीं, और फ़लस्तीनी को पता चल गया कि भाई ये जो आबाद हो रहे हैं, इनका मकसद यहाँ हमारी हक़ खुद मुख्तारी को छीनना है और अपनी एक रियासत कायम करना है। और झगड़े शुरू हो गए। जब 45 में दूसरी जंग अज़ीम का ख़ात्मा हुआ है, बरतानिया कमज़ोर हो चुका था और बरतानिया यहूदियों को इस तरह से सपोर्ट नहीं कर सकता था। अक़वाम मुत्तहिदा बीच में कूदी है और अक़वाम मुत्तहिदा ने कुछ सिफारिशात पेश की, जिनमें एक अहम सिफारिश ये
یہ پورا علاقہ یونائٹڈ نیشن کے حوالے کر دیا جائے، اور دوسری سفارش یہ کہ اس کو بانٹ دیا جائے اسرائیلی اور فلسطینیوں کے، یعنی یہودیوں اور فلسطینیوں کے بیچ میں، کیونکہ مسلسل حالات خراب ہو رہے تھے، بارڈر پہ کشیدگی بڑھ رہی تھی۔ مصر، اردن، لبنان اور شام مل کے لڑتے ہیں یہودیوں سے، اسرائیل سے، لیکن بجائے فائدہ ہونے کے اسرائیل اور زیادہ مضبوط ہو گیا۔ اس کو فلسطین میں موجود جو عرب تھے ان کے گاؤں تباہ کرنے کا موقع مل گیا۔ اس نے فضائی بمباری کر کے سینکڑوں گاؤں اسرائیل میں، فلسطین میں تباہ کر دیے، اور لاکھوں عربوں کو ہجرت پہ مجبور کیا، ہزاروں شہید ہو گئے، اور عربوں کی آبادی ان علاقوں میں جو اسرائیل کے کنٹرول میں تھے وہ سمٹ کے بہت تھوڑی، چند ہزاروں تک رہ گئی وہ آبادی۔ یعنی اس جنگ میں بجائے مصر کو اور فلسطینیوں کو فائدہ ہونے کے الٹا نقصان ہو گیا، اور 80% علاقے پہ اسرائیل کا کنٹرول ہو گیا، جو کہ 100% غاصبانہ تھا۔ یعنی وہ 80% تھا جو اقوام متحدہ نے بھی یعنی جو سفارش پیش کی تھی نا، اس کے بھی خلاف تھا یہ 80% علاقے پہ، اور 20% علاقہ جس کو غزہ کہا جاتا ہے اور آج نقشے میں اس کو ویسٹ بینک سے تعبیر کیا جاتا ہے، یہ علاقہ اردن اور مصر کے پاس چلا گیا۔ 67 میں بہت بڑی وار ہوئی، آپ سب کو معلوم ہوگا۔ اس وار میں اسرائیل کی پوزیشن بہت زیادہ مضبوط تھی، مکمل امریکہ نے اسرائیل کو سپورٹ کیا، جو سپورٹنگ بالکل غلط تھی، بین الاقوامی قانون کے خلاف، یونائٹڈ نیشن کے لاء کے خلاف تھی۔ اسلحہ دیا، اور بالآخر اس جنگ میں بجائے فلسطینیوں کی مدد ہونے کے نتیجہ یہ نکلا کہ مصر کے بھی بہت سارے علاقے اور شام کے بھی بہت سارے علاقے اسرائیل کے کنٹرول میں چلے گئے، اور اسرائیل نے مصر کے بھی بہت سارے علاقے اپنے قبضے میں لے لیے۔ اس کے بعد 73 میں دوبارہ جنگ ہوتی ہے۔ اس سے پہلے 56 میں بھی ایک جنگ ہوئی جس میں برطانیہ اور فرانس نے مل کے اسرائیل کی مدد کی اور نہر سوئس پہ قبضہ کیا۔ سوویت یونین کی دھمکی کے بعد یہ لوگ پھر پیچھے ہٹے ہیں۔ آپ اس پورے ان جنگوں میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے برطانیہ، فرانس اور امریکہ اس غاصب اسرائیل کا ساتھ دیتا رہا ہے، جس کا ساتھ دینے کا اسلام کی کو تو آپ ایک طرف رکھیں، بین الاقوامی قانون کی روشنی میں بھی اور بین الاقوامی اور یونائٹڈ نیشن کے لاء کے مطابق بھی کوئی تک نہیں بنتا اس کا۔ اس کے بعد لڑائی ہوتی ہے جی 73 میں۔ مصر نے کوشش کی کہ اپنے جو مقبوضہ علاقے ان کو اسرائیل سے آزاد کرائے، لیکن یہاں بھی مصر اور شام کی پوزیشن کمزور ہوئی، اور اسرائیل بہت پاورفل تھا، لیکن اللہ جزائے خیر دے سعودی عرب کے بادشاہ شاہ فیصل شہید رحمۃ اللہ علیہ کو۔ شاہ فیصل شہید نے عرب ممالک کے ساتھ مل کے پالیسی بنائی، اور بالآخر انہوں نے مغربی دنیا کو جو تیل جاتا تھا یورپ کو اور امریکہ کو، اس تیل کی سپلائی کو بند کر دیا، جس کی وجہ سے اسرائیل بہت مضبوط ہونے کے باوجود بھی کمزور ہو گیا۔ اسرائیل مضبوط تھا امریکہ کی وجہ سے اور ان مغربی طاقتوں کی وجہ سے۔ اسرائیل کمزور ہوا ہے، اور پھر امریکہ بیچ میں کودا اور اس نے مذاکرات کروائے۔ مذاکرات میں یہ طے پایا کہ جی مصر جو ہے وہ غزہ کو خالی کر دے گا، جو فلسطین کا علاقہ غزہ کی پٹی ہے وہ مصر اپنی فوجیں وہاں سے نکال لے گا، اپنا تسلط ختم کرے گا، اور مصر کے علاقے مصر کو واپس کر دیے جائیں گے۔ اس پر عمل ہوا، اور اس کے بعد پھر فلسطینی نہتے ہو گئے اور یہودیوں کے رحم و کرم پہ ہو گئے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ جو غزہ کا علاقہ تھا اس پہ دوبارہ سے اسرائیل نے کنٹرول حاصل کر لیا، اور جو کچھ وہاں ہوتا رہا اس کی نیوز آپ پرانی خبریں اٹھائیں، پرانے اخبار اٹھائیں تو آپ کو پتہ چلے گا وہ نیوز تھی جو بہت کم آ رہی تھی ہم تک۔ اس میں بھی جو ظلم اور بربریت دکھایا جا رہا تھا اس پہ بھی انسان کے رونگٹے کھڑے کرنے کے لیے وہ ظلم بھی کافی ہے۔ 2005 میں پھر فلسطینیوں کی مختلف تنظیموں کی طرف سے حملوں کی وجہ سے غزہ سے اسرائیل کو اپنی فوجیں نکالنی پڑی اور غزہ کو آزادی ملی۔ 2006 میں الیکشن ہوئے تو حماس وہاں پہ کامیاب ہوتی ہے ان الیکشن میں، لیکن اسرائیل نے اور امریکہ نے حماس کو دہشت گرد تنظیم قرار دے کر اس کی ریاست کو ماننے سے انکار کر دیا۔ اس کے بعد پھر لڑائیاں ہوتی رہی ہیں۔ آپ کو معلوم ہے 2021 میں رمضان میں جو کچھ اسرائیل نے کیا، نہتے فلسطینیوں پہ مسجد میں کس طرح سے فائرنگ کی گئی اور بچوں کو، عورتوں کو شہید کیا گیا۔ یہ جھڑپیں چل رہی ہیں اور بارڈر پہ الگ سے کشیدگی ہے۔ اس کے بعد یہ واقعہ ہمارے پاس سامنے آیا ہے، اور اس کے بعد اب جو غزہ پر جو بمباری ہو رہی ہے 1.1 ملین لوگ ہیں، 11 لاکھ لوگ ہیں جن کو 24 گھنٹے کا الٹیمیٹم دیا جاتا ہے کہ وہ علاقہ چھوڑ کے چلے جائیں، جبکہ مصر کا بارڈر بھی بند ہے اور چاروں طرف سے بارڈر سے نکلنے کا ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے۔
ان کو حکم دیا جاتا ہے کہ جی وہ جنوب کی طرف چلے جائیں. تو ہم نے پوری دنیا میں کوشش کرنی ہے کہ انسانوں کا خون نہ ہو, چاہے وہ مسلم ہو غیر مسلم ہو. ہم نے انسانیت کو سامنے رکھ کر دنیا کو تیسری جنگ عظیم میں دھکیلنے سے مل کر روکنے کی کوشش کرنی ہے. اور اس کے لیے ہم سب کو, تمام دنیا کے تمام کنٹریز کو, چاہے وہ مسلم ہو غیر مسلم ہو, ہمیں اسرائیل کا ہاتھ روکنا پڑے گا, چاہے شرافت سے روکنا پڑے یا بزور بازو روکنا پڑے. تمام ممالک کو اپنا اس میں کردار ادا کرنا پڑے گا. اگر اسرائیل کو اس جارحیت سے نہیں روکا تو وہی کچھ ہوگا جو پہلی 2 جنگوں میں ہو چکا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے اور انسانیت پہ ہمیں ترس کھانے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب لازمی کریں. ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.